دعا قبول کرو. پوری دنیا کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں, آپ سب کی طرف سے وہ پیغام کیا ہے سنیے گا. جو ظلم ہو رہا ہے کشمیر میں, جو ظلم ہو رہا ہے کشمیر میں, اس ظلم کی آخیر کرو. اے خدا میری دعا قبول کرو. سچا ہاتھ اٹھا کے کہیے گا, میرے کشمیر کو آزاد کرو. آزادی سب کے منہ سے نکلے, میرے کشمیر قبول کرو. شیر پہ غور دیجیے گا. مائیں بہن پکار رہی ہیں ہمیں, مائیں بہن پکار رہی ہیں ہمیں, ابن قاسم سا کوئی جلانی سے لے کر آخری حد تک کوئی نہ کوئی ایسا ہوگا جس کی زبان اللہ کو پسند ہوگی, کوئی ایسا ہوگا جس کے ہاتھ پسند ہوگی اللہ کو. سجا ہاتھ اٹھا کے کہو, میرے کشمیر کو آزاد کرو. بولو یار, میرے کشمیر کو آزاد کرو. اے خدا میری دعا کرو. اور آخری شعر اس ترانے کا وقت کو دیکھتے ہوئے سنیے گا شعر کیا ہے. میرے بھائیو چلو سب کشمیر میں. وہ بندہ ہاتھ اٹھائے, وہ ہاتھ اٹھائے جس نے جانا, جو صرف سلفی لینے آیا ہے سلفی, وہ ہاتھ نہ اٹھائے. جس نے جانا ہے وہ ہاتھ دونوں اٹھائے, اٹھائے ہاتھ دونوں. اور میرے نعرے کا جواب دے, نعرہ تکبیر, جھنڈا آزادی کا لہرا. وہ آپ کے ہاتھ جھنڈے سے کم نہیں ہے, دونوں ہاتھ لہرا کے کہو, جھنڈا آزادی کا لہرا دے چلو, جھنڈا آزادی کا لہرا دے چلو. اے خدا میری دعا قبول کرو. یوں کھڑے رہیے گا, آپ کی ہمت کو داد دیتے ہوئے آخری دو شعر پڑھ کے جلسے چاہتا ہوں. سنیے گا ایک کلام, سنیے گا. مجھے کل ایک بندے نے کہا, بخاری صاحب آپ ذرا کسی جگہ پہ بیان دیں نا, یہ جو لوگ سڑک پہ بیٹھے ہوئے کیا کر رہے ہیں. میں نے کہا رک.